अगस्त 2009 के एक इंतहाई गर्म तरीन दिन में मैंने उसे पहली बार देखा। वो तपती सड़क पर रेंगता हुआ दुकानों के सामने भीख मांगते हुए एक प्लाजा के सामने आके डेरा डाल देता। पसीने से शराबूर, कभी पाँव लंगड़ाता, कभी गिर जाता, कभी बैठ जाता, कभी रेंगने लगता और कभी गर्म सड़क पर ही लेटा रहता। उसके चेहरे से बला की मजलूमियत टपकती, बिखरे बाल और दाढ़ी घनी और गर्द आलूद होती, मैले कुचैले कपड़े फटे हुए होते और पुराने कटे फटे जूते में रोज उस मखसूस टाइम पे उसी जगह से गुजरता और उसे देखकर मैं तकलीफ से कुड़ सा जाता कि ये जाने कौन शख्स है, किस कदर मजबूर होगा, जाने कौन कौन है इसके घर में और किसकी पहुंचाई हुई चोट है जो इसे इस हाल में ले आई है, या गुर्बत व अफलास का मारा हुआ ये शख्स है जो इस तपती दोपहर में भी सड़क पर लेटा हुआ भीख मांग रहा है। ऐसे सवालात रोज मेरे जहन में जन्म लेते। जिस दोपहर की शदीद गर्मी में मुझे घर से निकलना गवारा नहीं, उस गर्मी में वो तपती सड़कों पर रेंगते न जाने कहां से आता है और कहां को चला जाता। मैं हैरान था कि उस गर्मी में हम ठंडे कमरों में बिस्तर पर लेटते भी गर्मी महसूस करते हैं और वो आराम से उस आग जैसी जलती सड़क किनारे पर लेटा रहता तो कभी बैठ जाता। एक बात जो मैंने नोट की कि उसके लेटने की जगह मखसूस थी। बदकिस्मती से उस जगह के ऊपर कोई सायादार चीज मौजूद नहीं थी। हाँ, बस रोड के दूसरी तरफ एक प्लाजा था जहाँ रश इतना ज्यादा नहीं था और एक तवील तंग सी गली जिसमें कुछ मकान थे। सब लोग अपने काम में मगन उधर से गुजरते रहते और वो मार्केट से होता हुआ उसी प्लाजे के सामने आके सड़क किनारे लेट जाता। उसकी नजरें हमेशा प्लाजे पर ही गड़ी रहती। ऐसे कई महीने गुजर गए मगर मैंने उस शख्स का नागा नहीं देखा। यहाँ तक कि माह रमजान ईद पर भी उसी जगह ही देखा। बारिशों के मौसम में उसे उसी जगह बारिश में भीगते देखा। मेरा कलेजा हलक को आने लगा कि ये कौन है, क्या माजरा है। ये जानने की जुस्तजू बढ़ती गई और शायद इसी वजह से मैं इसे रोजाना नोट करने लगा। गर्मी और बारिशें गुजर गईं, फिर सख्त धुंध में सर्द तरीन दिन भी देखे। इनमें भी वो पागल उसी हालत में वैसे ही वहां मौजूद रहा। रफ्ता रफ्ता मुझे यकीन हो चला कि दुनिया में उसका कोई नहीं, शायद ये कोई मजनू है। फिर मेरा मामूल बन गया कि जब भी वहां से गुजरता उसे कुछ न कुछ दे देता, लेकिन वो कभी भी टस से मस न होता या उसकी नजरें कभी भी मेरी जानिब न उठती। उसकी नजरें बल्कि एक ही जगह जैसे गड़ सी गई हों। गजब का रोब था उसकी आंखों में जिन्हें पलक झपकना भी गवारा न था। मेरा उस रास्ते से गुजर दिन में होता था तो उसे देख लेता। गालिबन 12 जनवरी की यख रात थी। बाजार बंद हो चुके थे। रोड मुकम्मल तौर पर सुनसान और वीरान था। मुझे अचानक कहीं निकलना पड़ा तो उस रास्ते से गुजरते हुए मेरी नजर उस पागल पर पड़ी। वो वहीं लेटा हुआ था, ना ऊपर कोई चादर, ना पाँव में जुराबें, ना जिस्म पर कोई स्वेटर। चंद लम्हे उसके पास जाके ठहरा। वो वैसे ही खामोश उसी जगह नजरें टिकाए लेटा रहा। मैं सर्दी से थर थर कांप रहा था। उसकी सर्दी का ख्याल करते हुए अपनी चादर उतारकर उस पर डालती तो उसने कुछ भी कहे बगैर वो शॉल पाँव से घसीटकर उतार फेंकी और करवट बदल ली और मैं चुपचाप वहां से वापस आ गया। वक्त यूं ही गुजरता रहा और मेरा भी तजस्सुस बढ़ता ही रहा, लेकिन उस शख्स को ना तो सर्दी तोड़ पाई, ना गर्मी, ना बारिश, ना तूफान। हर चीज से बेनियाज वो मौसम की मार इसी तरह सहता रहा। उसका जिस्म गर्मी से झुलस चुका था, उसका रंग स्याह पड़ चुका था। गालिबन फरवरी का महीना था और इतवार का दिन। मैंने हस्बे मामूल नाश्ता किया, अखबार उठाया तो ये हेडलाइन पढ़कर मैं हैरान रह गया कि हमारे ही इलाके में रात एक घर पे हसास अदारों का छापा पड़ा था और 5 इंतहाई मतलूब गैर मुल्की दहशतगर्द गिरफ्तार हो गए। दहशतगर्दी का बहुत बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया और बहुत बड़ी मिकदार में असला और बारूद और बड़ी तादाद में तैयार खुदकुश जैकेट्स और उनकी तैयारी में इस्तेमाल होने वाला सामान, वायरलेस और दूसरा सामान बरामद हुआ। अखबार में जिस इलाके का तज़किरा था वो वही जगह थी जहां पर वो पागल कई माह से मौजूद था। मुझे हैरत का शदीद झटका सा लगा। मेरे ध्यान में वही शख्स आया। तकरीबन आधे घंटे की ड्राइव के बाद मैं वहां पहुंचा तो वो शख्स वहां मौजूद नहीं था। मैंने इधर उधर देखा लेकिन उसका कोई भी नामो निशान तक ना मिला। फिर उसके बाद रात को दूसरे दिन बल्कि कई दिन उसे ढूंढता रहा, लेकिन मुझे वो दोबारा कभी भी नजर ना आया। न जाने कौन था, किस माँ का लाल था, किस बाप का लाडला था, किस बहन और भाई की आंख का तारा था या किसी सुहागन का सुहाग था जिसने इस पाक वतन की हिफाजत की खातिर अपनी हस्ती मस्ती बिल्कुल मटा डाली। ना जिताया, ना उसे अवार्ड मिला, ना उसके नाम के नारे लगे, ना उसका फोटो सेशन हुआ और ना ही उसने अपनी कोई दास्तान सोशल मीडिया पर शेयर की। दोस्तों, सुनने में तो शायद ये एक फिल्मी कहानी लगे, लेकिन पाक फौज और ISI के ऐसे कई गुमनाम हीरोज हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपकी खातिर अपनी
ہستی مٹا ڈالتے ہیں اور بغیر کسی صلے یا ستائش کی تمنا کیے چپ چاپ اپنا کام کر گزرتے ہیں اور اپنی ڈیوٹی مکمل ہونے کے بعد اپنے اگلے مشن پر روانہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن روزمرہ کی زندگی میں ہمیں اس چیز کا احساس ہی نہیں ہو پاتا کہ ہمارا محسن ہو سکتا ہے کہ بھیس بدل کر کسی ریڑھی پر چنے بیچ رہا ہو، یا سڑک کنارے غبارے اور گلاسز فروخت کر رہا ہو، یا پھر گلیوں میں در بدر ٹھوکریں کھاتا کوئی فقیر ہی ہو۔ پاک فوج اور ISI کے یہ گمنام ہیروز وطن کے وہ بیٹے ہیں جو مٹی کی محبت میں خود کو مٹی کر ڈالتے ہیں۔ ایسا ہی ایک گمنام ہیرو، ایک لازوال کردار، بلوچستان میں بھارتی جاسوس کلبھوشن کا نیٹ ورک توڑنے والا اور اسے گرفتار کروانے میں اہم کردار ادا کرنے والا کیپٹن قدیر بھی تھا۔ کیپٹن قدیر کا تعلق ایک بہت بڑے زمیندار گھرانے سے تھا۔ خود کیپٹن قدیر 300 ایکڑ قابل کاشت اراضی کا ذاتی مالک تھا، یعنی سونے کا چمچہ منہ میں لے کر پیدا ہوا تھا۔ لیکن جب وہ بڑا ہوا تو وطن عزیز کی حفاظت کے لیے پاک فوج میں بھرتی ہو گیا۔ اس کے رشتہ داروں نے اس پر طنز کیا کہ جب روپے پیسے کی گھر میں ریل پیل ہے تو نوکری کرنے کی کیا ضرورت ہے، تنخواہ پر نوکر بن رہے ہو۔ یہ سن کر کیپٹن قدیر کا خون جوش مارنے لگا اور اس نے جواب دیا کہ فوجی تنخواہ کے لیے بھرتی نہیں ہوتا ہے، فوجی تو وطن کی حفاظت کی خاطر بنتے ہیں، اور میں اس ملک پر اپنا تن من دھن سب قربان کر دوں گا۔ یہی جذبہ لے کر کیپٹن قدیر فوج میں سیکنڈ لیفٹیننٹ بھرتی ہوتا ہے، مقابلے کا امتحان پاس کر کے اور ترقی کر کے کیپٹن بن جاتا ہے۔ اس کا جذبہ دیکھ کر اسے خفیہ ایجنسی ملٹری انٹیلیجنس میں بھیج دیا جاتا ہے، جہاں پر مزید اسے بلوچستان میں خفیہ مشن پر بھیجا جاتا ہے۔ اس کے ذمے یہ ڈیوٹی لگائی جاتی ہے کہ بلوچستان میں را کا نیٹ ورک تلاش کرنا ہے اور دہشت گردوں کو ختم کرنا ہے۔ را کے نیٹ ورک کی تلاش میں مٹی کی محبت میں یہ جنونی انسان، جس نے اپنی ساری جوانی نرم گرم بستروں پر گزاری اور جہاں گھر میں نوکر چاکر کی بھرمار تھی، ایک ایک چیز بستر پر نوکر آرڈر کر کے لے کر آتے تھے، مگر آفرین ہے اس شیر دل ہیرو پر کہ اپنے دیش کو دشمنوں سے بچانے کے لیے یہ جنونی شخص کوڑا چننے والا بن جاتا ہے اور پورے 3 سال کیپٹن قدیر بلوچستان کے مختلف شہروں میں فقیر بن کر کوڑا چنتے چنتے گزار دیتا ہے۔ اس کا بستر بھی کوڑا کرکٹ کا ڈھیر، وہی اس کا کھانا پینا۔ سخت ترین سردیوں میں یہ جنونی ایک انتہائی بدبودار پھٹے پرانے کمبل میں کھلے آسمان تلے رات گزارتا ہے تو صرف دیش کی حفاظت کے لیے۔ آخر کار اس کی محنت رنگ لاتی ہے اور یہ را کے بہت بڑے جاسوس کلبھوشن کے نیٹ ورک تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، آج بلوچستان میں جو امن امان نظر آتا ہے تو اس کے پیچھے اس جنونی نوجوان کا بہت بڑا کردار ہے۔ کیپٹن قدیر کے اتنے بڑے بڑے کارنامے ہیں کہ لکھنے کے لیے کتابیں کم پڑ جائیں گی۔ یہ کیسا شخص تھا جو 300 ایکڑ اراضی کا مالک ہوتے ہوئے بھی، امیری کبیری میں اپنا بچپن گزار کر آتے ہوئے بھی صرف ملک کی خاطر 3 سال تک کوڑا چننے والا فقیر بنا رہا۔ کس طرح بدبودار کمبل میں اس نے 3 سال گزار دیے۔ ایسے لوگ انسان تو ہو ہی نہیں سکتے، وہ یقیناً اللہ کا بھیجا ہوا کوئی فرشتہ تھا۔ ہم جیسے نام نہاد حب الوطنی کے دعوے دار ایک رات بھی کوڑا کرکٹ کے ڈھیر پر نہیں گزار سکتے، مگر اس شخص نے ہم پاکستانیوں کو سکھ اور امن دینے کی خاطر اپنے گھر کے نرم گرم بستروں کو لات مار دی۔ تو کیا لگتا ہے کہ وہ شخص تنخواہ کی خاطر فوجی بنا یا کسی پلاٹ کی خاطر اس نے فوج جوائن کی؟ اس نے صرف اور صرف اپنی وطن کی مٹی کی محبت میں اپنی ہستی کو مٹا ڈالا اور مٹی کے ساتھ خود بھی مٹی ہو گیا۔ تو پاکستانیوں، قدر کرو اپنے شہیدوں کی، اپنی فوج کو عزت دو اور ہمیشہ فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہو۔ وہ سرحدوں پر آپ کی جنگ لڑ رہی ہے، سوشل میڈیا پر آپ ان کی حفاظت کیجئے اور دشمن کے ہر قسم کے پروپیگنڈے کو ناکام بنائیے۔ یاد رکھو، اگر فوج کے شانہ بشانہ کھڑے نہ ہوئے تو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ اگر ان گمنام ہیروز کی سچی داستان حیات آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد لکھ کر پاکستانی فوج، ISI اور ان گمنام ہیروز کے ساتھ اپنی محبت کا کھل کر اظہار کیجیے۔ اور وائس ڈیلی کے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ صرف فیس بک بلکہ واٹس ایپ گروپ اور دیگر سوشل میڈیا گروپس پر بھی شیئر کریں، تاکہ پورے پاکستان کو معلوم ہو کہ یہ گمنام ہیروز ہماری حفاظت کی خاطر چپ چاپ بغیر کسی ستائش اور صلے کی تمنا کیے کیسے اپنی ہستیاں مٹا ڈالتے ہیں اور اپنے فرائض کی ادائیگی کرتے ہیں۔ وائس ڈیلی کی ٹیم کو پوری امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں بھی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو اس کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے وائس ڈیلی کے سبسکرائبر ضرور بنیے۔ بہت جلد کسی اور انسپریشنل لائف سٹوری کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے وائس ڈیلی۔